अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू फाइनल राउंड। आज हम बात करेंगे फैटफ और पाकिस्तान के बारे में। फैटफ यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जो कि आलमी सतह पर मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट फाइनेंसिंग पर नजर रखने वाला इंटर गवर्नमेंटल इदारा है, जिसने इंटरनेशनल सोसाइटी को मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग से पहुंचने वाले नुकसानात से बचाने के लिए कुछ स्टैंडर्ड्स या मेयारात मुकर्रर किए हुए हैं, जिन पर अमल दरामद करना दुनिया के हर मुल्क की जिम्मेदारी है, जो कि एक मिथ है। पाकिस्तान जून 2018 से फैटफ के ग्रे लिस्ट पर है, मगर क्यों? पाकिस्तान कैसे इस लिस्ट से बाहर निकलेगा? क्या फैटफ पाकिस्तान या बाकी ममालिक को दबाव में रखने का एक टूल है? आज इस सब के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। फैटफ के बारे में मजीद जानते हैं हमारे मेहमान जनाब डॉक्टर फरहान खान अब्बासी साहब से। जी डॉक्टर साहब, ओवर टू यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसके नाम को समझने की कोशिश करते हैं, फिर इसके मार्ज़े वजूद में आने की डेट को भी समझेंगे और फिर किसने इसको बनाया इसको भी समझेंगे। देखें, ये इनिशियली G7 कंट्रीज ने आपस में मिलकर एक इदारा बनाया जो कि इंटरनेशनल लेवल पर अभी नहीं था। इसकी मेंबरशिप बहुत कम थी, G7 कंट्रीज से। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का लफ्जी मतलब ये है कि ये टास्क फोर्स पूरी दुनिया पे नजर रखेगी, मॉनिटर करेगी फाइनेंशियल एक्टिविटी को। आया वो फाइनेंशियल एक्टिविटी जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग की है, आया वो फाइनेंशियल एक्टिविटी जो है ड्रग ट्रैफिकिंग की वजह से है, आया वो फाइनेंशियल एक्टिविटी जो है ह्यूमन ट्रैफिकिंग की वजह से है। किस तरह दुनिया में पैसा एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है, हुंडी के जरिए जा रहा है, बैंक्स के जरिए जा रहा है, ट्रांजैक्शन को चेक करना और फिर इसको ओवरऑल एक स्ट्रक्चर बनाना। अगर आप ये देखें तो 1989 कौन सी डेट बनती है? डिसमेंबरमेंट ऑफ सोवियत यूनियन। रशिया टूट गया, 15 मुल्क उसमें से निकल आए, 6 सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स थी, 9 बाकी के ईस्टर्न यूरोप के कंट्रीज थे। अब अमेरिकन जो इकोनॉमिक मॉडल है जो कि IMF और वर्ल्ड बैंक के तहत चल रहा था, और इसी असना में 1989-90s में हमें वाशिंगटन कंसेंसस की भी एक टर्म नजर आती है, लिबरल इकोनॉमी, न्यू लिबरल जो इकोनॉमी के फॉलोवर हैं शिकागो स्कूल 1970s के, वो भी सामने आते हैं कि दुनिया को किस तरह टैक्स नेट में फंसाया जाए, किस तरह इकोनॉमी को लिबरल किया जाए, किस तरह मुल्कों को एक्सेस किया जाए, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किसको कहते हैं, और लिबरलाइजेशन ऑफ इकोनॉमी, और बॉर्डर खोले जाएं और टैक्स जो है वो कम किया जाए, टैरिफ कम किए जाएं, आपस में ट्रेड की जाए। बेसिकली ये सारे का सारा मॉडल क्या था? ये सारे का सारा मॉडल ये था कि अमेरिकन को ये मालूम था कि कोल्ड वॉर के दौरान ये दोनों ब्लॉक, सोवियत ब्लॉक भी और अमेरिकन ब्लॉक भी, यूरोप को बेसिकली कंट्रोल करना चाह रहे थे। जो सोवियत ब्लॉक था वो ईस्टर्न यूरोप को कर रहा था, जो कैपिटलिस्ट अमेरिकन ब्लॉक था वो बेसिकली वेस्टर्न यूरोप को और सेंट्रल यूरोप को कर रहा था। इसी तरह पूरी दुनिया में भी सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद कोल्ड वॉर के काफी ज्यादा असरात मिलते, जिस तरह पाकिस्तान अमेरिकन ब्लॉक में था, इंडियन सोवियत ब्लॉक में, और बहुत से ऐसे ममालिक थे। तो इस कोल्ड वॉर के दौरान बहुत से मुल्कों ने बहुत से मुल्कों को सपोर्ट किया था। जिस तरह बहुत से मुल्कों में न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन भी हो चुकी थी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के नाम पर पॉलिटिकल हुकूमतें गिर रही थी, बन रही थी। अब नया वर्ल्ड ऑर्डर अमेरिका 1990s में जो लाना चाह रहा था, उसमें उसका सबसे इंपॉर्टेंट टारगेट ये था कि सोवियत यूनियन जब डिसमेंबरमेंट हो जाता है, टूट जाता है, हिस्से बखरे हो जाते हैं, तो अब जितना भी यूरोप है, ईस्टर्न यूरोप है, वेस्टर्न यूरोप है, सेंट्रल यूरोप है, एशिया है, साउथ एशिया है, लैटिन अमेरिका है, इवन अफ्रीकन कंट्रीज हैं, इवन के ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं, इनकी फाइनेंशियल एक्टिविटी को मॉनिटर किया जाए। और G7 के ममालिक इकट्ठे हो गए, अमेरिका के साथ हो गए, नए वर्ल्ड ऑर्डर में उन्होंने अमेरिका को अपना सरबराह बना लिया। तो जब ये फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स आई तो इसके कुछ पर्पसेस बनाए गए, जिस तरह के मैंने आपको बताया कि ड्रग ट्रैफिकिंग है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग है, पैसे का इस्तेमाल है, एक्सचेंज रेट है, स्मगलिंग है, किस तरह से पैसा प्राइवेट और उसके साथ साथ हुकूमतें बनाती हैं। जब ये एक्टिविटी चल रही थी और डिसमेंबरमेंट ऑफ सोवियत यूनियन हो चुका था, अमेरिका नए वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ जा रहा था, तो इनको एक ऐसा इदारा चाहिए था जो कि सपोर्ट करे, कॉम्प्लीमेंट करे IMF और वर्ल्ड बैंक की इकोनॉमिक पॉलिसीज। और जाहिर सी बात है सारी हेजमोनिक पावर्स तो इनके पास थी। तो फिर ये जो 7 ममालिक हैं जिनमें कनाडा है, फ्रांस है, जर्मनी है, अमेरिका, जापान और इटली है, इन्होंने मिलकर एक ऐसा इदारा बना दिया, पहली बात। दूसरी बात, इफ्तिताह में जो फैटफ है इसका जो मैंडेट है, ऑब्जेक्टिव है,
उसमें तकरीबन 40 के करीब नकात थे, छोटे बड़े नकात थे कि किस तरह हमने आपस में करना है, जिन मुल्कों ने इसकी मेंबरशिप की है उनको मुल्कों में जो इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी उनके क्या रूल्स रेगुलेशंस होंगे, क्या उनके पैरामीटर्स होंगे, उन्होंने किसी और मुल्क के साथ जब एग्रीमेंट करना है, कोई ट्रीटी करनी है, ट्रेड करनी है, इकोनॉमिक एक्टिविटी करनी है, इनके सिटीजन कहे जाएंगे, क्या रूल्स वज़ा किए जाएंगे। इनिशियली इन्होंने ये किया, लेटर ऑन फिर इसकी मेंबरशिप बढ़ गई, हमने देखा कि यूनिपोलर वर्ल्ड ऑर्डर हो गया, और इवन के 2001 में जब 9/11 का हमला होता है तो फिर इन्होंने इसका मैंडेट और बढ़ा दिया। उससे पहले इसके मैंडेट में टेरर फाइनेंसिंग का कॉन्सेप्ट, क्योंकि टेररिज्म का कॉन्सेप्ट ही नहीं था, और दूसरा मनी लॉन्ड्रिंग का कॉन्सेप्ट नहीं था। तो फिर ये इसका आहिस्ता आहिस्ता एक जो है मैंडेट भी बढ़ गया और इसकी मेंबरशिप भी बढ़ गई, और 2001 इवन के 2021 तक अगर अभी हम इसकी मेंबरशिप देखें तो इनिशियली 16 कंट्रीज 7 मुल्कों ने बनाया, फिर 16 बने, और 2021 में अभी 39 मेंबर कंट्रीज इसके हैं, और जो इसकी पॉलिसीज के अकॉर्डिंगली चलते हैं। और बीच में हमने देखा कि एक ऐसा दौर भी आया जब जनरल एग्रीमेंट और टैरिफ एंड ट्रेड यानी गैट को, उसके नाम को रिप्लेस करके 1996 में WTO बना दिया गया, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बना दी गई। तो वो भी सप्लीमेंट कर रहा था, सपोर्ट कर रहा था फैटफ को, IMF को, वर्ल्ड बैंक को। तो ये पूरे का पूरा इन्होंने पहले एक नेटवर्क बनाया, फाइनेंशियल नेटवर्क बनाया, फिर फाइनेंशियल पॉलिसीज दी शिकागो स्कूल के थ्रू, वाशिंगटन कंसेंसस के थ्रू, फिर अब इन्होंने अपने तरीके से दुनिया को जब फाइनेंशियली कंट्रोल करना है तो उसके लिए उन्होंने फैटफ को बनाया, और ऑनवर्ड आपने देखा कि 2001 में इसको यूटिलाइज किया, यूज किया, और अब 2016 के बाद से फैटफ एक इम्पॉर्टेंट इंटरनेशनल हेजमोनिक इदारा बन के सामने आ रहा है, जो सिर्फ और सिर्फ अंडर डेवलप्ड कंट्रीज या डेवलपिंग कंट्रीज को कंट्रोल कर रहा है। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब, मैं जानना चाह रहा हूँ कि आपने एक बताया कि जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है ये मनी लॉन्ड्रिंग को कंट्रोल करती है, उनके ऊपर नज़र रखती है, ड्रग एक्टिविटीज और डिफरेंट चीज़ों को देखती है। लेकिन जब हम रिपोर्ट्स को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि जितने भी ये पसमानदा ममालिक हैं, इनकी जितनी भी मनी जो पैसे हैं ये मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए इन्हीं ममालिक में जा रहे हैं। फिर अगर हम ड्रग की बात करें तो CIA जो रिपोर्ट्स बताती है कि CIA पूरी दुनिया में सबसे बड़ा ड्रग सप्लायर है। तो फिर जब सरबराह खुद ये काम कर रहा है तो ये कैसे किसी और के ऊपर नजर रख सकते हैं? सबसे पहली चीज तो हम क्योंकि ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर जब डिस्कस करते हैं, किसी ऑर्गेनाइजेशन को डिस्कस करते हैं, तो हम फॉर्मल एक्टिविटीज और फॉर्मल रूल्स एंड रेगुलेशन जो पेपर पे लिखे होते हैं, जिसपे अग्रीमेंट होता है, मुल्क मिलते हैं, उसके मेंबर बनते हैं, उसको डिस्कस करते हैं। बाकी जो मीडिया टॉक्स हैं, मीडिया में क्या चल रहा है, सोशल मीडिया में क्या चल रहा है, कौन सपोर्ट कर रहा है, हमें उसके लिए या तो डीक्लासिफाइड डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं या सबूत चाहिए होते हैं। इस तरह पनामा लीक्स भी आपने देखा, उससे पहले जूलियन असांज के कॉन्सेप्ट आपको विकी लीक्स में मिलते हैं, फिर पंडोरा लीक्स आती हैं, ये जर्नलिस्ट इन्वेस्टिगेशन करके करते हैं, ये एक अलग चीज़ है। ये किसी और हम कैटेगरी में इसको CIA की एक्टिविटी को रखेंगे। लेकिन ओवरऑल अगर फैटफ को, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर को देखा जाए तो इसमें भी बहुत से इबहाम मौजूद है जिसको डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। जिस तरह के अगर आप पाकिस्तान के मामले में देखें तो पाकिस्तान को इन्होंने 2016 के बाद 2016 में भी ग्रे लिस्ट में रख दिया। पहले तो हमें जानना होगा कि इनकी लिस्ट कैसे वजह होती है। देखिए, जब टेरर फाइनेंसिंग आ गई, जब मनी लॉन्ड्रिंग का कॉन्सेप्ट आ गया, जब ये देखा कि आपकी जो इकोनॉमी है, पूरे मुल्क की इकोनॉमी है, वो बेसिकली ऑर्गेनाइज्ड इकोनॉमी नहीं है, डिजिटाइज्ड इकोनॉमी नहीं है, उसका कोई रिकॉर्ड एग्जिस्ट नहीं करता, तो आपके मुल्क में तो कोई भी हुंडी, हवाला, लेन देन, पैसा, स्मगलिंग, 1 नंबर 2 नंबर, ब्लैक मनी, कहीं भी एक्टिविटी हो सकती है। पहली बात तो इन्होंने इस तरह का स्ट्रक्चर बनाया ताकि डेवलप्ड नेशन उसका हिस्सा या उस जो शिकंजा है उसमें ना आ सकें। दूसरी बात हमें ये देखनी होती है कि जब ये इदारे काम करते हैं तो इनके ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं। जिस तरह फैटफ का अभी जो ऑब्जेक्टिव हमें नजर आ रहा है, अंडर डेवलप्ड कंट्रीज को या डेवलपिंग कंट्रीज को अपनी टर्म पर मजबूर करना, पॉलिटिकल माइलेज लेना, पॉलिटिकली उनसे अपने फायदे लेना, रीजनल जो एक्टिविटीज हो रही हैं उसमें उनको टफ टाइम देना। जिस तरह पाकिस्तान को 3 लिस्टें इन्होंने बेसिकली बनाई, एक वाइट लिस्ट है जो क्लियर कंट्रीज हैं, दूसरी ग्रे लिस्ट है और तीसरी ब्लैक लिस्ट है। अब जो ग्रे लिस्ट होती है वो ग्रे एरिया की तरह होती है कि जब आप वहां पर आ गए तो अब अलार्म बज गया। अब अगर आपके जो प्रोविजंस फैटफ ने ऑलरेडी चाक आउट कर दिए हैं, जो इन्होंने कानून बना दिए हैं, उससे अगर आप बाहर कहीं जाते हैं, इनकी जो बनाए हुए असूल कवायद व ज़वाबित हैं उसको फॉलो नहीं करते, जिसको दुनिया के बड़े मुल्क ने जिसको साइन किया है, एग्री किया है, इसको इंटरनेशनल एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया है, मॉनिटर कर रहा है पूरी दुनिया की फाइनेंशियल एक्टिविटी को, लीगल है इलीगल है, अगर आप उसको फॉलो नहीं करते तो आप ब्लैक में आ जाएंगे। अब ब्लैक में आने के तो बहुत नुकसान आते हैं। जिस तरह इस वक्त ईरान और नॉर्थ कोरिया ब्लैक लिस्ट में है,
تو ملک دنیا کے بڑے ملک ان سے ٹریڈ نہیں کرتے, ریجنل کنٹریز ان سے ٹریڈ نہیں کرتے, ان کی اکانومی کو ڈیل نہیں کرتے, ان کے ملکوں کو اچھا ملک نہیں سمجھا جاتا, وہاں کے سٹیزنس کے انٹرنیشنل جو رائٹس ہوتے ہیں, ٹریول کرنا ہوتا ہے, بہت سی چیزیں کمپرومائز ہو جاتی ہیں. تو اس طرح سے یہ کیا کرتے ہیں, ملکوں کو ٹف ٹائم دیتے ہیں. بالکل ایسا یہ پاکستان کے ساتھ کرتے ہیں. پاکستان کو کمپرومائز کروانا ہوتا ہے اپنی ٹرمز کے اوپر. اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ فیٹف کو کنٹرول کون کرتا ہے. تو آپ کو وہی ہیجمونک ماڈل نظر آئیں گے جو یو ایس کو ون ورلڈ آرڈر کے لیے اپنا لیڈر مانتے ہیں, جس میں جرمنی ہے, جس میں فرانس ہے, جس میں یو کے ہے, جس میں آپ جاپان دیکھتے ہیں. جاپان نے تو اپنی آرمی ختم کر دی, امریکہ اس کو سیکورٹی پرووائڈ کر رہا ہے. ٹھیک ہو گیا نا. تو یہ تمام چیزیں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ جو فیٹف جیسے نیٹ ورکس بنتے ہیں ان کے مقاصد کیا ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب میں جاننا چاہتا ہوں کہ جس طرح آپ نے بات کی ایران کی, جس طرح آپ نے بات کی کوریا کی, تو میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ کیا پاکستان بھی فیٹف جو ہے یہ اسے بلیک لسٹ کر سکتا ہے؟ دیکھیں, بلیک لسٹ کر تو سکتا تھا, کر سکتا ہے نہیں, کر سکتا تھا. ہم بڑے ہی کرٹیکل سچویشن کا سامنا کر رہے تھے, اور پاکستان کو جس طرح ہم نواز شریف گورنمنٹ میں, اس سے پہلے زرداری گورنمنٹ میں یہ دیکھتے ہیں کہ جب مشرف کا ایک رجیم 2008 میں ختم ہوتی ہے تو پاکستان ایکسیس کرنا چاہتا تھا, پاکستان ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن بنانا چاہتا تھا, پاکستان ویسٹرن منڈیوں کو ایکسیس کرنا چاہتا تھا, پاکستان ڈیجیٹلائز ہونا چاہتا تھا, ٹیکنالوجی میں ایڈوانس ہونا چاہتا تھا. تو پاکستان نے بڑی کوششیں کی, اور آپ کی جو پروڈکٹ ہے وہ انٹرنیشنلی جب ریکگنائز ہوگی, لوگ اس کو خریدیں گے تو آپ کا ریونیو بڑھے گا, اور obvious سی بات ہے باہر سے ڈالر آپ کے پاس آئیں گے, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ آپ کا ختم ہوگا, آپ کی کرنسی اوپر کی طرف جائے گی, غربت ختم ہوگی. تو پاکستان اس کے لیے کوشش کرتا رہا. لیکن ہوا کیا کہ 2016 سے آنورڈ انہوں نے ہمیں گرے لسٹ میں رکھا. گرے لسٹ میں کیوں رکھا, اس کے اوپر تھوڑی توجہ دینی پڑے گی, کیونکہ پاکستان اپنی انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی بنانا چاہتا ہے. پاکستان امریکن بلاک میں اتنا ہی رہنا چاہتا ہے جتنا پاکستان کے بھی انٹرسٹ جو ہیں امریکن انٹرسٹ کے ساتھ جا کے کہیں پہ مرج ہو سکے. لیکن آئسولیشن امریکہ کے ساتھ پورا ملنے سے اور اس سے آئسولیٹ ہونے میں اگر ہمیں کیلکولیٹڈ فائدہ ہوتا ہے, ڈفرنس نظر آتا ہے, تو ہم اس بلاک سے باہر آنے کی کوشش کریں گے. ہوتا کیا ہے کہ امریکنز یہ نہیں چاہتے, وہ چاہتے ہیں ماسٹر سلیو ریلیشن ہو. اب جب ہم فیٹف کی گرے لسٹ سے بلیک لسٹ میں اگر آ جاتے تو انٹرنیشنل سینکشنز لگتی ہیں, آپ کی پروڈکٹ ہی کوئی نہیں خریدے گا آپ جو بنا رہے ہیں, آپ کے ساتھ کوئی را مٹیریل انٹرنیشنلی شیئر کرنے کو تیار نہیں ہوگا, آپ کے اوپر انٹرنیشنل اکنامک سینکشنز لگیں گی, پہلے آپ کے پیسے کی قیمت بہت نیچے اور زیادہ ہو جائے گی. دوسرا پھر اب دو امپورٹنٹ ٹرمز جو ٹیرر فائنانسنگ اور منی لانڈرنگ کی انہوں نے بیچ میں ڈال دی ہیں, اس سے پوری دنیا میں یہ چیز واضح ہو جائے گی کہ آپ ایز اے اسٹیٹ ٹیرر فائنانسنگ کر رہے ہیں, اسی لیے آپ کے اوپر یہ آبجیکشن لگی. اور دوسرا آپ منی لانڈرر. اب دیکھیں نا, جب پیسہ لانڈر ہوتا ہے, صاف ہوتا ہے, کالا دھن وائٹ کیا جاتا ہے, تو وہ کالا دھن کمایا کہاں سے جاتا ہے؟ ایکسٹورشن سے کمایا گیا, ٹیررزم سے کمایا گیا, ڈرگ ٹریفکنگ سے کمایا. کہاں سے وہ کالا دھن کما کے لانڈر کر کے آپ نے اس کو وائٹ کیا؟ تو اس کا جواب دینا ہوتا ہے. دوسرا, یہ پوری کی پوری دنیا گلوبل ولیج میں کنیکٹ ہو چکی ہے, انٹرٹوائنڈ ہو چکی ہے, مل چکی ہے. تو دنیا کے کسی ملک میں بھی کوئی حادثہ ہو جاتا ہے, کوئی ایونٹ ہو جاتا ہے, کوئی ٹیررسٹ آرگنائزیشن بن جاتی ہے, پاکستان پہ کل کو وہ بلیم کرتی ہے, تو پاکستان تو اور زیادہ کمپرومائزنگ سچویشن میں چلا جائے گا. اور تیسری اہم چیز یہ کہ جو ٹیرر فائنانسنگ کا کانسیپٹ ہے نا, یہ تو اٹ سیلف ایسا ہے جیسے آپ نے اپنے گلے میں خود پھانسی کا پھندا ڈال دیا. یعنی کمیونٹی آف نیشنز میں آپ کی کیا رسپیکٹ, کیا عزت رہے گی؟ آپ ایک نیوکلیر پاور ہیں اور آپ کو لوگ ٹیرر فائنانسنگ پروو کر دیں گے, تو اس کا ایک نقصان یہ بھی ہو سکتا ہے. اب پاکستان, سوال جو آپ نے کیا کہ ہو سکتا ہے, میں اس پہ ایک اور سوال بھی یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کیوں نہیں ہوا. کیونکہ آپ نے دیکھیں انڈیا ہمارے خلاف تھا, صرف چائنا نے, ملیشیا نے, ٹرکی نے آپ کا ساتھ دیا کہ آپ کو بلیک لسٹ میں نہیں جانا چاہیے. اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن کریٹ ہوئی ایک ایسا کیٹاسٹراف, ایک ایسا پینڈیمک دنیا کے سامنے آیا جس کو کرونا وائرس کہتے ہیں. اب اگر دیکھیں تو امریکن معیشت اس سے تباہ ہوئی کافی حد تک, یورپین معیشت اس میں تباہ ہوئی, کیونکہ پہلی 3-4 ویوز نے زیادہ افیکٹ یورپ اور امریکہ اور یو کے اور باقی جگہوں پہ کیا. پاکستان کمپیریٹیولی بچ گیا. نقصان تو یہاں پہ بھی بہت زیادہ ہوا لیکن اتنا زیادہ نقصان نہیں ہوا. اب ایسے مقامات پہ ہوتا کیا ہے کہ پوری دنیا کے جتنے بھی انڈسٹری ہے جب وہ بند پڑی ہے تو کہیں نہ کہیں تو انہوں نے را مٹیریل بھیج کے یا کہیں سے را مٹیریل لے کے فنش گڈز لینی ہے, اپنی نیڈز پوری کرنی ہے. تو پاکستان کو آرڈر ملا. پاکستان کو جو آرڈرز ملے اگر آپ وہ غور سے دیکھیں تو وہ انڈیا, بنگلہ دیش اور اس کے ساتھ ساتھ تھائی لینڈ کی انڈسٹری جب بالکل بند ہو گئی تو پاکستان کو آرڈر ملنا شروع ہوئے. دوسرا کام کیا ہوا کہ امریکہ میں جو پچھلے 2-3 سالوں سے ان ایکسپیکٹڈ کولڈ سیزن آ رہا ہے, بعض کا 10-15 ریاستیں تو ان کی برف میں بالکل ڈھک جاتی ہیں, پھر وہاں پہ کیٹرینا کے نام سے اور باقی سونامیز بھی آئی ہیں. ہم نے یہ دیکھا کہ ان کی اوور آل جو اکنامک ایکٹیویٹی ہے وہ بھی کافی حد تک رکی, تو ان کو بھی بہت سی پروڈکٹس کی ضرورت تھی. تیسرے اینڈ پہ آپ نے دیکھا کہ افغانستان جو ہے
افغانستان میں جو امریکہ کی حالت ہوئی ہے, جس طرح سے طالبان آ گئے ہیں, جو تمام چیزیں ہوئی ہیں, سکی ہوئی ہے, تو یہ تمام چیزوں کو جب کیلکولیٹ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ اس وقت آپ پاکستان کو فیٹف کی بلیک لسٹ میں ڈالتے ہیں تو بہت سے مفادات پاکستان کے ساتھ ویسٹرن ورلڈ اور اسپیشلی امریکہ کے جڑے ہوئے ہیں. اگر آپ دیکھیں ابھی یو کے کا حال یہ ہے کہ یو کے اندر جو آپ کے کاٹن گارمنٹس ہوتے ہیں, انڈر گارمنٹس ہوتے ہیں, ان کی جو پرائسز ہیں 900% بڑھ چکی ہیں, 900% بڑھ چکی ہیں. تو اب آرڈر کہاں سے ان کو بلوانے پڑیں گے, کہاں سے وہ فنش گڈز لیں گے؟ تو پاکستان اب اس کا کچھ فائدہ اٹھائے گا. اس وجہ سے 2021 میں ڈیسیژن لیا گیا کہ پاکستان کو بھی گرے لسٹ سے بلیک میں نہیں ڈالا جائے گا, بٹ آبزرویشن اس پہ جاری رہے گی ٹیرر فائنینسنگ اور منی لانڈرنگ کی. اور اس میں بھی جو انیشلی 2020 میں انہوں نے ایک ڈیسیژن لیا تھا, جو کہ مارک پلیئر ان کے پریزیڈنٹ ہیں اور وہ اس کو سی ای اوز کو ڈیل کرتے ہیں, اس میں انہوں نے پہلے 26 کے قریب ریزرویشن یعنی ایسی چیزیں ہم پہ لگائیں کہ ہمیں ان کو فالو کرنا ہے, پھر 30 کے قریب لگائی. تو ہم نے ان 6-8 مہینوں میں 29 میں سے 29 پہ کور کیا. پچھلے سال 1.5 سال میں ہم نے وہ 25, 24, 26 جو ہم پہ لگی تھی اس کو بھی کور کیا. یہ بھی ایک امپورٹنٹ ریزن ہے کہ پاکستان جو ہے وہ انٹرنلی بھی لیجسلیشن کر رہا ہے, اکانومی کو ڈیجیٹائز کر رہا ہے, پھر ڈیجیٹلائز کر رہا ہے. پھر پاکستان کے اندر اس وقت ایسے قوانین موجود ہیں, اس طرح سے گورنمنٹ سول اور ملٹری گورنمنٹ ایک پیج پہ آ کے متحرک ہوئی ہے کہ پاکستان کی طرف سے کسی بھی صورت میں, پہلے تو آپ پہ صرف الزام لگایا جاتا ہے, لیکن پریکٹیکلی بھی پاکستان کی طرف سے کسی بھی صورت میں کہیں ٹیرر فائنانسنگ, منی لانڈرنگ کا کوئی ایکٹیویٹی نہ ہو, جس پہ ہم ڈیلی ٹیلی ویژن اور باقی جگہوں پہ دیکھتے ہیں کہ نیب کے نوٹسز آ رہے ہیں, ایف آئی اے کام کر رہی ہے, آپ کی آئی بی کے لوگ کام کر رہے ہیں. تو وہی سویلین ادارے کیوں کام کر رہے ہیں؟ کیونکہ ہم بھی ایک مہذب معاشرہ, سویلائزڈ کنٹری ہیں اور دنیا کو اپنا ایک سویلائزڈ فیس دکھانا چاہتے ہیں کہ اگر ایسی کوئی آرگنائزیشن آ گئی ہے, اس کے کوئی اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں, وہ پولیٹیکلی ہمیں ڈومینیٹ کرنا چاہتے ہیں, لیکن پھر بھی ہم اپنے اندر کے معاملات کو اتنا بہتر رکھیں کہ ہم پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے, تو پھر پاکستان اس میں بہت بہتر پرفارم کر رہا ہے. اور ایک چیز جو میں بینگ پولیٹیکل سائنٹسٹ یا گلوبل انٹرنیشنل افیئرس کو جو میں دیکھتا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ ہم آئسولیشن میں کبھی زندگی نہیں گزار سکتے. وی آر ناٹ نارتھ کوریا, وی آر ناٹ ایران. اس پرسپیکٹو میں ہم گلوبل سٹیزن ہیں, گلوبل ولیج کا حصہ ہیں, ہمیں اپنی پوری ڈیوٹی دینی چاہیے, اور ہم اپنی پوری ڈیوٹی دے رہے ہیں. جس طرح وار آن ٹیرر میں ہم فرنٹ لائن اسٹیٹ تھے, ہم نے اپنا نقصان کر لیا, باقی دنیا نے ہمارا نقصان پورا نہیں کیا. ہمارے اپنے ملک میں دہشت گردی آ گئی, اس کو ہم نے خود ٹیکل کیا, ہماری عوام, ہماری ملٹری, ہماری گورنمنٹ نے سیکریفائسز کیے. تو اس طرح یہاں پر بھی ہمیں اپنی جو اکانومی ہے اس کو ڈیجیٹلائز کرنا چاہیے, ڈیجیٹائز کرنا چاہیے, اور اس اکانومی کو ایک پیپر کے اوپر لے کے آنا چاہیے, جس سے ہمارے ملک کا ریونیو بھی جنریٹ ہوگا, ٹیکس کلیکشن بھی زیادہ ہوگی. اور ہم کیوں ایک ایسے سسٹم کا حصہ بنے جو کام ہم کر ہی نہیں رہے؟ جب ہم منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنانسنگ کا کبھی حصہ ہی نہیں رہے, تو ہمیں کیا ایسا پرابلم ہے کہ ہم اس میں نہ کریں؟ لیکن پھر بھی چونکہ آپ جتنے مرضی معاملات کو حل کرتے رہے, جس نے آپ کے اوپر نکتہ چینی کرنی ہے انہوں نے کرنی ہے, اور انڈیا دیکھیں اس کو فیٹف کو بڑا یوز کر رہا ہے. بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب, میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ جن ممالک کو فیٹف بلیک لسٹ کر دیتا ہے, تو پھر ان کی جانب سے انہیں کون کون سی سزائیں جو ہیں وہ دی جا سکتی ہیں؟ پہلی چیز تو جو ملک فیٹف کی لسٹ میں بلیک لسٹ ہو جاتے ہیں, وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے یہ آپ سمجھ لیں ایک ورڈکٹ آ جاتا ہے, یہ ایک فیصلہ آ جاتا ہے کہ یہ منی لانڈرنگ میں انوالوڈ ہیں, یہ ٹیرر فائنانسنگ میں انوالوڈ ہیں, اور ان ملک میں کام یا ان ملکوں کی موجودہ جو ملٹی نیشنل کارپوریشن ہے جو دنیا میں کہیں کام کر رہی ہیں, ان کو کام کرنے سے روک دیا جائے گا, آپ کی ایکسپورٹ بند کر دی جائے گی, باقی ملکوں کو کہہ دیا جائے گا کہ آپ کے ساتھ ٹریڈ اور ریلیشن نہ کریں, آپ کے پولیٹیکل ریلیشن جو مین اسٹریم میجر پولیٹیکل جو آپ اسٹیک ہولڈرز ہیں دنیا کے بڑے ممالک ہیں, ان کے ساتھ کمپرومائزنگ سچویشن ہو سکتی ہے, لین دین میں ایشو ہو سکتا ہے. IMF ورلڈ بینک کے جو فنڈز آپ کو ملنے ہوتے ہیں, جو ڈیولپمنٹ فنڈز ملنے ہوتے ہیں, جو کیٹاسٹرافی کا کرونا آیا, WHO اور ورلڈ بینک نے جو فیورز کی ہیں وہ آپ سے لے لی جاتی ہیں, آپ کے اثاثے منجمد ہو سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو دنیا میں آئسولیٹ بھی کیا جا سکتا ہے. تو دیکھیں, کوئی بھی ملک جب اکنامک پوائنٹ آف ویو سے, پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو سے بہت زیادہ مارجنلائز ہو جائے گا, آئسولیٹ ہو جائے گا, تو اس ملک کی سیکورٹی فورسز کیا کریں گے؟ اس ملک کے اندر اگر حالات خراب ہوں گے تو, اور دشمن تو ہمارے چاروں طرف موجود ہے, اور دشمن تو بہانے ڈھونڈ رہا ہے کہ کسی طرح آپ کو اکنامک جو محاذ ہے یا معیشت کا محاذ ہے اس پہ کمپرومائز کیا جائے, ملک کے اندر دنگے فساد کیا جائیں, ملکوں کو صوبائیت میں, ایتھنیسٹی میں, فرقہ واریت میں, مہنگائی کے نام پر اور بہت سی ایسے ایشوز کے نام پر اندر سے کھوکھلا کیا جائے, اور ایکسٹرنلی اس طرح کے اداروں کا نیٹ ورک اور جالا بچھایا جائے آپ کے ارد گرد, جو آپ کو باہر سے مار ماریں اور آپ کو انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے ملائیں, گندا برا کریں اور اس کو پروو بھی کریں. تو اس وقت بڑے سینسٹیو دور سے گورنمنٹ گزر رہی ہے, ریاست نے اور حکومت نے مل کے
इस वक्त पाकिस्तान को इस दौर से निकाला है, अवाम की भी इसमें कंट्रीब्यूशन है, और रिजल्टेंटली ऑब्वियस सी बात है पूरी दुनिया में जब महंगाई होगी, पाकिस्तान में भी महंगाई होगी, फिर हमें उस महंगाई में कुछ हद तक पिसना पड़ेगा। बिल्कुल ठीक। और सर मैं जानना चाह रहा हूँ कि क्या FATF जो है ये एक गैर जानिबदारी इदारा है या फिर ये बिग गन का सिर्फ एक हरकार है? देखें, FATF किसी दौर में भी गैर जानिबदार इदारा नहीं रहा। मैंने अपने इंट्रोडक्शन में अर्ज किया था कि अगर आप FATF की बनने, इसकी पैदाइश, इसकी फाउंडेशन को नोट करें तो ये अमेरिकन ने एक ऐसा इदारा बनाया है जब सोवियत ब्लॉक टूट रहा था, जब रशिया डिसमेंबरमेंट हो रहा था, जब नई दुनिया आ रही थी, नया वर्ल्ड ऑर्डर आ रहा था, तो उन्होंने अपना इकोनॉमिक नेटवर्क तो पहले से बना रखा था जिसको IMF, वर्ल्ड बैंक टैकल कर रहे थे। वाशिंगटन कंसेंसस में उन्होंने पूरी दुनिया की इकोनॉमी को लिबरलाइज करने के लिए, डेवलप करने के लिए एक नया मॉडल दे दिया था। अब उस पूरी की पूरी इकोनॉमी और सिस्टम को देखने के लिए, वॉच करने के लिए उन्होंने एक सिस्टम बनाया जिसको FATF कहते हैं। तो ये गैर जानिबदारान ना पहले था ना अब है, और ये पॉलिटिकल टूल के तौर पे इस्तेमाल किया जाएगा ताकि मुझे और आपको कॉम्प्रोमाइज किया जाए। डॉक्टर साहब आपने इतनी सारी बातें बताई हैं, तो इसमें फिर रियासत का जो एक अहम जो है सॉवरेनिटी, तो फिर सॉवरेनिटी कहाँ पे एग्जिस्ट करती है? देखें, बयाना में कॉन्फ्रेंस हुई दिसंबर 9, 2019 में, जिसमें मौजूदा सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने वहाँ एक स्पीच दी, और उस स्पीच का जो सिर्फ एक मफहूम है वो मैं आपके सामने रखूँगा। उनका कहना ये था कि हर साल ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स, US डॉलर्स, मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए, ड्रग ट्रैफिकिंग के ज़रिए और इस तरह की बाकी एक्टिविटीज़ के ज़रिए गरीब ममालिक से बाकी के ममालिक में ट्रांसफ़र हुआ। बाकी के ममालिक कौन है? अमीर ममालिक हैं, यूरोपियन कंट्रीज़ होंगे। वहाँ जो पैसा डॉलर की फॉर्म में वहाँ जाता है वो वापस तो कभी नहीं आता। वो पॉलिटिशियंस, वो ब्यूरोक्रेट्स, वो बड़ी बिग फिश और बड़े बिजनेसमैन, बिजनेस टाइकॉन्स और इस तरह के लोग जो हैं वो यही सारी एक्टिविटीज़ कर रहे होते हैं। करप्शन का पैसा है, मनी, वो जो टेरर फाइनेंसिंग को तो नहीं कह सकते, उसको मनी लॉन्ड्रिंग कह सकते हैं, उसका पैसा है, तो वहाँ जाके बैंकों में जमा होता है, उनकी इंडस्ट्री चलती है, उनकी इकोनॉमी चलती है, उनका डॉलर मजबूत होता है। लेकिन क्या वो पैसा वापस आता है? अब वो पैसा वापस कैसे आएगा? ट्रेड के जरिए आएगा। वो पैसा वापस कैसे आएगा? जब दो तरफा ताल्लुकात बनेंगे। वो पैसा वापस कब आएगा गरीब मालिक में? जब वो इंटरनेशनल मंडियों और बड़ी बड़ी जो कंपनीज हैं उनको एक्सेस करेंगे, उनके ऑर्डर लेंगे। तो जब FATF जैसा इदारा उन मुल्कों को ब्लैक लिस्ट कर देगा तो क्या वो बड़ी इकोनॉमिक मंडियों में, मईशत की मंडियों में, वेस्टर्न मंडियों में अपनी प्रोडक्ट सेल कर सकेंगे? जब उनके ऊपर ब्लैक लिस्ट की वो तलवार लटक रही होगी या उनको ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा तो क्या दुनिया उनके साथ नए अकॉर्ड, नए ट्रीटीज करेगी? तो ये बेसिकली सॉवरेनिटी क्या, पूरी की पूरी इकोनॉमी, पूरी की पूरी मईशत, समाज, सियासत, सब कुछ तबाह करने के बराबर है। यहाँ तक कि किसी भी मुल्क की सिक्योरिटी के ऊपर डायरेक्ट वॉर करने की बजाय इस तरीके से हमला करना बड़ा आसान है कि आप उसको वैसे ही वॉलेटाइल कर देंगे, उसको अपनी नीज, अपने घुटनों पे ले आएंगे और वो फिर आपकी तमाम बातें मानेगा। और इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर अगर आप देखें मनी लॉन्ड्रिंग कहाँ पर हो रही है? क्या स्विट्जरलैंड में दुनिया का 2 नंबर पैसा नहीं पड़ा? क्या माल्टा में नहीं पड़ा? क्या पनामा में नहीं पड़ा? क्या यूके में नहीं पड़ा? यूके में इस वक्त पूरी दुनिया के कम से कम कोई 1000 से ज्यादा वो लोग पनाह लेके बैठे हुए हैं, पॉलिटिकल अजाइलम लेके बैठे हुए हैं, जो कि अपने अपने मुल्कों से पैसा लूट के आए हुए हैं, जिसमें पाकिस्तानी भी है, जिसमें इंडियन भी है, जिसमें अफ्रीकन भी हैं, और बड़ी दुनिया है, यूरोप के मुल्क है, इधर वहाँ पे वो लोग जाके बैठे हैं, इंडस्ट्री लगा रहे हैं और पैसा वहाँ पे, और फिर उस पूरी दुनिया को उधर से पॉलिटिकली भी और इकोनॉमिकली भी डील कर रहे हैं MNCs के नाम पे। तो ये तो एक ऐसा सिस्टम है और जिसको मैं कहूँगा द नेटवर्क ऑफ डेविल, जो इकोनॉमी में, पॉलिटिक्स में, सिक्योरिटी में, मईशत में, मीडिया में, कल्चर में, हर तरफ से जो गरीब ममालिक हैं, अंडर डेवलप ममालिक हैं, उनको हिट किया जा रहा है। और इस वर्ल्ड ऑर्डर को एक्सेप्ट करने के लिए, इसकी इकोनॉमिक, पॉलिटिकल पॉलिसी, सिक्योरिटी पॉलिसीज को मानने के लिए उनको डिफरेंट किस्म की सैंक्शंस का सामना करना पड़ेगा। अब देखना यह है कि एज ए रियासत पाकिस्तानी यानी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के मोटिव्स क्या हैं, एज ए रियासत हम किस तरह से इस तरह की ब्लैकमेलिंग से बच सकते हैं, किस तरह से हम अपनी आवाम को समझा सकते हैं कि हम एक ऐसे सेंसिटिव दौर से गुजर रहे हैं जब दुनिया चारों तरफ से हर शोबे में हम पे यलगार करने को तैयार है। तो इस वक्त हमें बड़े ही तरीके से दुनिया को भी डील करना है, इंटरनल कंसोलिडेशन भी करनी है, पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, और डिफरेंट किस्म की एथनिक लिंगुअल डिवीजन को भी रोकना है, जो आपके यहाँ रिलीजियस डिवाइड है उसको भी रोकना है। तब जाके हम एक इस्टेब्लिश और जिसको कहते हैं ना ग्रोइंग इकोनॉमी बन सकते हैं। अपनी यूथ के लिए हमने जॉब्स क्रिएट करनी है। तो इंटरनेशनली तो पाकिस्तान के लिए हालात बहुत ज़्यादा मुश्किल पैदा कर दिए गए हैं। अब ये हमें खुद भी इसके ऊपर थोड़ा सा गौर करना है और अपने, मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को स्पेशली कहना चाहूँगा
کہ وہاں پر بھی کچھ ایسے کلچر ہونے چاہیے جس سے ڈیبیٹ کر کے پالیسی ڈیبیٹ ہو, اس پالیسی ڈیبیٹ سے ریزلٹ اورینٹیڈ ایٹیٹیوڈ ڈیولپ کیے جائے, ریزلٹس نکالے جائیں اور عوام کو پراپرلی گائیڈ کیا جائے کہ پاکستان کی اصل مسائل انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ کیا ہیں, اور جو مسائل ود ان دا کنٹری کریٹ کیے جاتے ہیں وہ لوگوں کے مسائل نہیں ہیں, وہ پولیٹیکل ڈویژن, ریلیجیس ڈویژن, ایتھنک ڈویژن, یہ بھی انہی ممالک کی ایجنٹس ہوتے ہیں جو یہاں پر آ کے یہ کام کرتے ہیں تاکہ اندر ہی پاکستان جو ہے وہ مشکلات کا شکار رہے, اور باہر ہم ہیں اس کو مارنے کے لیے, اس کو ختم کرنے کے لیے, یا نعوذ باللہ اس کو ڈیوائڈ کرنے کے لیے, توڑنے کے لیے. تو یہ اب بہت بڑے سینسیٹیو دور سے ہم گزر رہے ہیں جس میں انٹرنیشنل اسٹرکچر بھی ایسے بن چکے ہیں اور انٹرنل پالیٹکس میں بھی بہت مسائل آ چکے ہیں, اور انفارچونیٹلی مہنگائی بھی بہت زیادہ ہو چکی ہے. تو اس سینسیٹیو دور سے تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم یونائٹڈ ہو کے نکلیں, بیکاز دیر از اے سیئنگ دیٹ یونائٹڈ وی اسٹینڈ اینڈ ڈیوائڈڈ وی فال. بالکل, تو میں تو اس کے بارے میں یہی کہہ سکتا ہوں. ڈاکٹر صاحب آپ نے بات کی کہ جس طرح G7 ممالک جو ہے انہوں نے مل کے اس کو بنایا اور آج 39 ممالک اس کے ممبر ہیں, جبکہ ان کا موٹیو ایک ہی ہے کہ پوری دنیا کی جو معیشت ہے اس کے اوپر قبضہ کرنا. تو اگر یہ 39 ممالک جو باقی ہیں انہوں نے جو اس کی ممبرشپ جوائن کیا, بجائے اس کے کہ یہ اس کو جوائن کرتے, اس کو ریجیکٹ کر دیتے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ وہ آج آزاد ہوتے؟ انہوں نے آخر کیوں یہ غلامی ایکسیپٹ کی؟ یہ ایک تھوڑا سا کریٹیکل جو کوشچن میں آپ کے فلو مجھے نظر آیا ہے کہ انہوں نے مل کے پوری دنیا نے مطلب ان ممالک نے مل کے باقی ملکوں کو یا اکانومی کو یرغمال بنانا. بیسیکلی یہ نہیں اس کا مقصد. ہوتا کیا ہے انٹرنیشنل پالیٹکس میں, ہوتا یہ ہے کہ آپ اپنے انٹرسٹ کو دیکھتے ہیں, اور پاکستان بھی تو اس کا ممبر ہے نا, یہ تو نہیں کہ پاکستان اس کا ممبر نہیں ہے. تو ممبرشپ آپ نے اس لیے لینی ہوتی ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی آف نیشنز اس طرح کے پلیٹ فارم جب بناتی ہے تو اس سے آپ کو بھی کوئی بینیفٹ مل سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا پہلی بات. دوسری بات, آپ دیکھیں بھی ریسنٹ پاسٹ میں آپ وار آن ٹیرر سے باہر نکلے ہیں, تو پوری دنیا کو ظاہر یہ کنسرن تو ہے کہ وار آن ٹیرر, یہ ٹیررسٹ لڑتے کیسے ہیں. یہ جو اسلام کے نام پر یا نان اسلامک بھی ہوتے ہیں, جس طرح تامل آپ کو نظر آتے ہیں سری لنکا میں, اس طرح اور بھی بہت سی جگہوں پہ آپ کو اس طرح کے ملیٹنٹ نظر آتے ہیں, بیلیگرنسی نظر آتی ہے. تو ان کو کہیں نہ کہیں سے تو فنڈ کیا جا رہا ہوتا ہے نا. تو ہم بھی ایک سویلائز نیشن ہے نا, ہم تو نہیں چاہیں گے کہ ہماری طرف سے فنڈ ہو, یا ہمارے ملک میں بلوچستان کے اندر یا کسی اور ریجن کے اندر باہر سے فنڈ آئے اور ان کو ہمارے ملک کے خلاف استعمال کیا جائے. تو یہ تو ایک پازیٹیو تھاٹ ہے کہ ایسا ادارہ ہونا چاہیے جو یہ کام کرے. بٹ سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ جو پازیٹیو تھاٹ کے ساتھ ادارے بنائے جاتے ہیں, وہ جو پیپر پہ لکھا جاتا ہے, پریکٹیکلی ان کو اپنے لیے ٹول کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. اور دنیا کی پالیٹکس چلتی بھی ایسا ہی ہے کہ آپ نے اپنی پاور سے, آپ نے اپنی اکنامک مائٹ سے, آپ نے اپنی پولیٹیکل اتھارٹی سے مینوورنگ کرنی ہوتی ہے جو آپ کے حق میں بہتر ہے. اب جو انٹرنیشنل پالیٹکس ہے یہ کوئی ایسی گیم آف پلے نہیں ہے جس طرح ہاکی, فٹ بال, کرکٹ ہوتا ہے جس کو امپائر بھی دیکھ رہا ہوتا ہے اور نیوٹرل امپائر ہوتا ہے. انٹرنیشنل پالیٹکس تو ریئلسٹک پوائنٹ آف ویو سے چلتی ہے, جہاں پہ آپ نے اپنی پاور کو میکسیمائز کرنا ہوتا ہے, انٹرسٹ کو اپنے انٹرسٹ کو آپ نے فلفل کرنا ہوتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ایک اور آبجیکٹو ہوتا ہے کہ جتنا زیادہ آپ ڈیمیج اگلے کو کر سکے اتنا زیادہ آپ کو بینیفٹ ہوتا ہے. یہ زیرو سم گیم ہوتی ہے. تو یہ تو روزے روشن کی طرح آیا ہے کہ جو ملک لیڈ کر رہے ہوتے ہیں گلوبل پالیٹکس, گلوبل اکانومی کو, وہ اس طرح کے ٹیکٹکس اس لیے استعمال کرتے ہیں کہ کہیں ان کے خلاف کوئی ایسی الائنس یا کوئی ایسا ملک ایمرج ہو کے نہ آ جائے جو ان کی اس ہیجمونک ماڈل کو, ون ورلڈ آرڈر کو, ان کے اس اسٹرکچر کو چیلنج نہ کر جائے. اب دیکھنا دوسری طرف چائنا ہے, چائنا بھی تو اس کا ممبر ہے, لیکن یہ جو پالیٹکس انٹرنیشنلی ہو رہی ہے اس میں یہی کیا جا رہا ہے کہ کسی طرح دوسری پاور کو ایمرج کرنے سے روکا جائے, یا دوسری طرف ان ممالک کو جو ڈیپینڈنٹ کنٹریز ہیں, انڈر ڈیولپ کنٹریز ہیں, ان کو ان شرائط پر اکٹھا کیا جائے جو کہ امریکن بلاک کو, G7 کنٹریز کے بلاک کو, یا ہیجمونک ماڈل جو پوری دنیا میں بھی میجر پار چل رہی ہیں, ان کو فائدہ دے سکے, چاہے وہ ان کے اسٹریٹجک انٹرسٹ ہیں, میریٹائم سیکیورٹی کے انٹرسٹ ہیں, ٹریڈ کے انٹرسٹ ہیں. ان ادر ورلڈ کے ساری کی ساری پاور بھی امریکہ کے پاس رہے, پولیٹیکلی پاور ایکومولیٹ رہے, پوری دنیا کی اکانومی پہ بھی ان کا کنٹرول رہے, پوری دنیا میں کس قسم کا نظام لانا چاہتے ہیں وہ بھی ان کے کنٹرول میں رہے. اور یہ آج سے نہیں ہے, یہ ہزاروں سال کی انسانی تاریخ پڑھیں تو جو طاقت میں آتا ہے وہ اپنا ماڈل ہی پیش کرتا ہے. بس پالیٹکس میں ایک تھوڑا سا انفیئر پلے یہ کیا جاتا ہے کہ آپ نے اپنے انٹرسٹ کو بائی آل مینز سیٹسفائی کرنا ہے, فلفل کرنا ہے. وہ ریئلزم میں کہتے ہیں نا, اینڈز جسٹیفائی مینز. آخر میں جو ہوا اگر آپ کے حق میں ہوا تو کس طریقے سے آپ نے وہ مقام حاصل کیا وہ میٹر نہیں کرتا. پالیٹکس بڑی روتھلیس ہوتی ہے اور بالکل ایسا ہی ہو رہا ہے. انفارچونیٹلی ہم اس کارنر پہ کھڑے ہیں, اس کٹنگ ایج پہ کھڑے ہیں
جہاں ہمیں اپنی سوورینٹی، جہاں ہمیں اپنے نیشنل انٹرسٹ، جہاں اپنی نیشنل سیکیورٹی، جہاں ہمیں اپنی عوام کا بینیفٹ، جہاں ہم اپنے اکانومی کو سیکیور کرنا ہے اور بالکل ایسے ہی منور کرنا ہے جیسے کہ انٹرنیشنلی پلے کیا جاتا ہے. اور ابھی تک پاکستان کی ریاست، پاکستان کی سیاست، پاکستان کی حکومت کافی حد تک کوشش کر رہی ہے اور بہترین پلے کر رہی ہے. بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب ہمارا فورم موجود ہے، اگر آپ فیٹف کے بارے میں مزید کچھ کہنا چاہتے ہیں تو کہہ سکتے ہیں. میں فیٹف کے بارے میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ جو ہم بلیم گیم سٹارٹ کر دیتے ہیں، جو ہم انٹرنیشنل کسی بھی ادارے کو یا کسی بھی پالیسی کو ڈیناؤنس کر دیتے ہیں، ماننے سے انکار کرتے ہیں. ہمارے یہاں پر ایک کلچر ہے کہ یہ بھی غلط ہو رہا ہے، وہ بھی غلط ہو رہا ہے. ہمیں اس کے اکارڈنگلی اپنے آپ کو ڈھالنا ہے، اڈاپٹ کرنا ہے، ان پیرامیٹرز کو دیکھنا ہے کہ اکنامک اسٹرینتھ کیسے آئے گی، گروتھ کیسے آئے گی. آپ نے کسی ایک بلاک میں جا کے دوسرے بلاک کو کمپلیٹلی ناراض بھی نہیں کر دینا، اور کسی ایک بلاک کی طرف آپ کا پراپر جھکاؤ بھی نہیں ہونا چاہیے. میرا ماننا تو یہ ہے کہ انٹرنیشنل پالیٹکس ڈائنامک ہے، یہ وقت کے ساتھ چینج ہوتی ہے. فارن پالیسی میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو اسٹیٹک ہوتی ہیں، لیکن 80% پورشن فارن پالیسی کا، اکنامک پالیسی کا ڈائنامک ہوتا ہے. اس ڈائنامزم کے ماڈل کو انڈرسٹینڈ کریں. جو پاکستان کی عوام، پاکستان کی ریاست، پاکستان کی ایگزسٹنس کے لیے بہتر ہے وہ ڈیسیژن لیں، کیونکہ انٹرنیشنل ڈیسیژنز جو ہوتے ہیں، فارن پالیسی کے ڈیسیژنز جو ہوتے ہیں، وہ ایموشنز پہ نہیں ہوتے. اور آپ یاد رکھیے گا کہ جو فارن پالیسی ڈیسیژنز ہوتے ہیں ان کے دو ہی ماڈل ہیں. ایک آپ نے لینا ہوتا ہے نارمل سچویشن میں، اور ایک لینا ہوتا ہے کرائسس سچویشن میں. تو اب ہم اس وقت کرائسس میں ہیں. کرائسس سچویشن میں بیسٹ ڈیسیژن وہی ہوتا ہے جو آپ کو الٹیمیٹلی اس کرائسس سے نکال دے. فیوچر میں کیا ہوگا، آنے والے وقت میں ہمیں کیا کرنا پڑے گا، وہ ہمیں تب دیکھنا ہے جب وہ ایشوز ہمارے سامنے آئیں گے، یا پھر ہم اس کو لیے اس کرائسس سے نکل کے پلاننگ کرنے کے قابل ہوں. جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، پورے پروگرام کا خلاصہ یہی ہے کہ جس طرح وار آن ٹیرر میں پاکستان نے بھرپور کردار ادا کرتے ہوئے دہشت گردی کی جنگ سے نجات پائی، اسی طرح فیٹف میں اب ایک مشکل وقت ہے پاکستانی حکومت کے اوپر اور پاکستانی عوام کے اوپر، کہ بجائے اس کے کہ وہ بلیم گیم کرے اور چیزوں سے اور پالیسیز سے انکار کرے، اس کی بجائے نہ تو دوسرے ممالک کو ناراض کیا جائے اور نہ ہی ان کی طرف زیادہ جھکاؤ رکھا جائے، بلکہ میانہ روی کا اختیار کرتے ہوئے ہمیں اپنے پالیسیز کو اپنانا چاہیے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان مجیب الرحمان اور فائنل راؤنڈ کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.